حکمرانوں کو فقراء سمجھتے ہیں. ہم ساری دنیا کے بادشاہوں کو وزرائے اعظم صدر عہدوں والے ہم سب کو فقیر سمجھتے ہیں. سن لو ساری دنیا کے حکومتوں والوں, مشرق والوں, مغرب والوں, شمال جنوب والوں, مال والوں, عہدوں والوں, ہم تم سے حکومت نہیں چاہتے, عہدہ نہیں چاہتے, مال نہیں چاہتے, کچھ نہیں چاہتے, ایک ریت کا ذرہ بھی نہیں چاہتے. تم فقیروں سے ہم نے کیا, ہم تم سب کی ہدایت چاہتے ہیں. ساری دنیا کے بادشاہ ہو, مشرق مغرب کے ملکوں کے بادشاہ ہو, ہم تمہاری ہدایت چاہتے ہیں. ہم تمہیں قابل رحم سمجھتے ہیں, ہم تمہیں ناکام سمجھتے ہیں سوائے ان کے جو اللہ کے حکموں کو پورا کر رہے, نبی علیہ السلام کے طریقوں کو پورا کر رہے, ان کے علاوہ ہم سب کو قابل رحم سمجھ. ہم تم سے کیا مال لینا بھوکوں سے, ہم تمہاری ہدایت کے لیے اپنا محنت سے کمایا ہوا مال لاکھوں تمہاری ہدایت کے لیے خرچ کر دینا اپنی سعادت سمجھ. ہم نے تم سے کیا لیا, ہم نے تم جو نبیوں والے کام کو اپنا کام بنائے, رات دن اپنی محنت بنائے, اپنا مقصد بنائے, نبیوں کی طرح لوگوں کے پیچھے مارا مارا پھرے, ان کو ایمان کی مجلسوں میں لائے, تعلیم کے حلقوں میں بٹھائے, ان کو ذکر و عبادت پہ لائے, خدمت گزاری پہ لائے, اخلاص پہ لائے, اچھے اخلاق پہ لائے, اس کو اللہ کے ہاں سے کیا ملے گا یہ خود سوچ. کو لوگ کہتے ہیں ادھر جاسوس آ گیا, جاسوس. ہم کہتے ہیں اللہ کرے ساری دنیا کے جاسوس ادھر اجتماع پہ آ جائیں, مرکز میں آ جائیں, مشوروں میں آ جائیں. میرا اللہ کیا چاہتا ہے میں وہ دیکھوں گا. یہی بتانے کے لیے امام الانبیاء اور سارے انبیاء دنیا میں مبعوث ہوئے. انبیاء علیہ السلام والی مبارک محنت, انہوں نے ساری زندگی انسانوں کو غلط یقین سے کھینچنا اور صحیح یقین پہ لانا, زندگیاں اس پہ کھپائی ہیں. غلط یقین کیا ہے, میں مال کمانے کی محنت کروں گا مجھے مال ملے گا, مال ملا تو مجھے مال سے میں چیزیں خریدوں گا, مال بھی بہت ہو گیا, چیزیں بھی بہت ہو گئیں, میں کامیاب ہو جاؤں گا. یہ غلط یقین ہے, قرآن نے بتایا ہے یہ غلط یقین ہے. مال والے ناکام ہوئے, قارون کے پاس مال تھا چیزیں تھیں, فرعون کے پاس مال تھا چیزیں تھیں, حامان کے پاس مال تھا چیزیں تھیں. یہ 10 طبقات عرض کر دیے گئے ہیں جن کے پاس اکثریت, عہدہ, قوت, صنعت, تجارت, یہ ناکام ہوئے ہیں, چیزوں کے ساتھ ناکام ہوئے ہیں. یہ غلط یقین ہے, یہ یقین اندر سے نکال پھینکنا ہے. صحیح یقین کیا ہے, میں ایمان و یقین کی دعوت دوں گا, اللہ عز و جل کی بڑائی بیان کروں گا, اس کی کبریائی, اس کی عظمت, اس کے